السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دعا اللہ کی ذات سے تمام دیکھنے والے دوست ساتھ خیریت سے ہوں گے آج 15 جولائی 2021 جمعرات کا دن ہے اور اس وقت میں موجود ہوں گجر نالا کے آخری پوائنٹ ٹینہٹی پہ تو میرے ساتھ رہیے میں یہاں کی ورکنگ اور یہاں کیا کیا کام ہوا ہے اس کی اپ ڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں اس وقت ایک مکان کو جو ہے ڈیمولش کیا جا رہا ہے جو نالے کے بالکل پاس موجود ہے اور کٹنگ میں آیا ہوا ہے اور مشین مین جو ہے یارو خان اس مکان کو ڈیمولش کر رہے ہیں یہ تنولی صاحب ہیں اے ایس آئی یعنیف صاحب آپریشن انچارج پولیس کی کافی نفری بھی موجود ہے اور یہ کام سٹارٹ ہوا ویورز آپ اسکرین پر مناظر دیکھیں آج گرمی کراچی میں بہت تھی ابھی فیلال 3-4 بج رہے ہیں تو تھوڑا موسم صحیح ہوا ہے لیکن جب ہم جوبلی پر میں کوریج کر رہا تھا تو اس وقت بہت شدید ہبس تھا اور بہت شدید گرمی تھی جس کی وجہ سے ابھی جو ہے تھکاوٹ زیادہ ہے اور اس کے علاوہ میں دوسرے پوائنٹ پر اب جانے کی ہمت نہیں ہے تو کل انشاءاللہ تعالیٰ دوسرے پوائنٹوں کی جو ہے میں آپ کو اپ ڈیٹ دوں گا Thank you.
Thank you.
वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है, तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पाकिस्तान जिंदाबाद। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में मुझे याद रखिएगा। इजाज़त देता हूँ नेक्स्ट वीडियो तक के लिए।